أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. اور ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر تمہاری صورتیں بنائی، پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو پس سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس، کہ وہ سجدہ کرنے والوں میں نہ تھا. فرمایا تجھ کو کس چیز نے منع کیا کہ تو سجدہ نہ کیا جبکہ میں نے حکم دیا؟ کہا میں اس سے بہتر ہوں، مجھ کو تو نے آگ سے بنایا ہے اور اس کو مٹی سے بنایا ہے. کہا تو اتر یہاں سے، تو اس لائق نہیں ہے کہ تکبر کرے، یہاں سے ذلیل ہو کر باہر نکل. کہا مجھے مہلت دیجیے اس دن تک کہ لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے. فرمایا تو اس کو مہلت دی گئی. کہا جیسا تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں بھی ضرور ان کی طاق میں بیٹھوں گا سیدھی راہ پر، پھر میں آؤں گا ان کے آگے سے اور پیچھے سے اور دائیں سے اور بائیں سے، اور تو نہیں پائے گا ان میں سے اکثروں کو شکر گزار. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر ہم نے تمہاری صورتیں بنائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مادر رحم کے اندر کیسی کیسی صورتیں بنائی ہیں، اسے ایک چیز پر آدمی اگر غور کرے تو اس کو دل کی گہرائیوں سے اللہ کی معرفت کے ساتھ یہ پکارنا ہوگا، سبحانک، کہ اللہ بے شک آپ کے ذات اقدس پاک ہے. چنانچہ ایک مقام پر فرمایا ہوا الذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء، اللہ ہی کے ذات اقدس ہے جو ماں کے رحم میں تمہاری جس طرح چاہتا ہے صورتیں بناتا ہے. آپ غور کیجئے، دنیا میں کروڑوں کی آبادی ہے لیکن ایک آدمی کے شکل و صورت دوسرے سے نہیں ملتی، آواز دوسرے سے نہیں ملتی، چلنے بولنے کا انداز ہر ایک کا جدا جدا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے. دنیا میں کوئی مصور آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو اتنی صورتیں بنائے، اور اگر بنایا بھی تو اپنے طور سے نہیں بلکہ اللہ کی ان صورتوں کی نقالی کرے گا. تو اللہ نے تم کو پیدا کیا، پھر تمہاری صورتیں بنائی، اور جب حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ تیار ہوا تو فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ تم آدم کو سجدہ کرو. یہ سجدہ تعظیمی تھا، عبادت کے لیے سجدہ نہیں تھا، کیونکہ عبادت تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ہوتی ہے، اس کے علاوہ کسی کی عبادت جائز نہیں. تو سب نے سجدہ کیا لیکن شیطان نے سجدہ نہیں کیا. اللہ نے پوچھا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ سورہ بقرہ میں بھی اس کی تفصیل گزر چکی ہے. تو اس نے کہا انا خیر من، کہ میں اس سے بہتر ہوں. معلوم ہوا کہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا یہ شیطان کی صفت ہے، اور صرف یہی نہیں، کہنے لگا کہ میں اس سے بہتر، بلکہ دلیل بھی پیش کی کہ آپ نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا ہے اور آدم کو مٹی سے، اور آپ کی طاقت اور تاثیر مٹی کے بہ نسبت زیادہ سخت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں آئی، فرمایا فخرج منہا، یہاں سے تو اتر، یہاں سے نکل جا، تو ذلیل لوگوں میں سے ہے.
اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے، من تکبر وضاح اللہ، جو غرور کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو ذلیل کرتے ہیں، اور جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے درجات بلند فرماتے ہیں۔ مشہور ہے، مٹا دے اپنی ہستی کو گر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے۔ عاجزی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اور غرور و تکبر یہ شیطان کی صفت ہے۔ عاجزی حضرت آدم علیہ السلام کی، جیسا کہ سورہ بقرہ میں تفصیل گزر چکی ہے اور آگے بھی آ رہی ہے، کہ جب ان سے اجتہادی قطع صادر ہوئی، اس شجر ممنوعہ کو کھا لیا تو بے اختیار پکار اٹھے، ربنا اننا ظلمنا انفسنا، کہ ہمارے پالنہار ہم سے غلطی ہو گئی، اگر آپ ہمیں معاف نہ فرمائیں، ہم پر رحم نہ فرماوے تو ہم قصوروار میں شمار ہوں گے۔ اللہ نے معاف فرما دیا۔ تو یہ شیطان کی صفت ہے، غرور کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو راندہ درگاہ بنایا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تجھے اس بات کا اختیار نہیں ہے کہ تو یہاں پر رہے، تو ذلیل و رسوا ہو کر یہاں سے نکل۔ لیکن اس کے باوجود بھی شیطان کہنے لگا، انذرنی الی یوم یبعثون، کہ اے اللہ جب لوگ قبروں سے اٹھیں گے اس وقت تک مجھ کو مہلت دے کہ میں ان کو بہکاؤں۔ اسی لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شیطان عالم بھی تھا، عابد بھی تھا، لیکن عاشق نہیں تھا۔ اگر اللہ تعالیٰ کا عاشق ہوتا تو پھر یہ دلیل پیش نہیں کرتا کہ میں بڑا وہ چھوٹا، بڑا ہو کر چھوٹے کے سامنے کیسے جھکوں، بس اللہ کو حکم ہو جاتا تو سجدے میں گر جاتا۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ سے عشق و محبت بھی ہونا چاہیے، کیونکہ جب آدمی کو عشق ہوگا تو پھر عبادتیں کرنا، اپنے جان و مال کے قربانی دینا، سب کچھ آسان ہوتا ہے۔ از محبت تلقہا شیرین شوت، یعنی محبت کی وجہ سے کڑوی چیزیں بھی میٹھی لگنے لگتی ہیں۔ آج عام طور پر آپ دیکھیے فجر کی نماز میں کتنے لوگ حاضر رہتے ہیں، حالانکہ عام نمازوں میں کچھ تعداد اور زیادہ، سب مسلمان اپنے نمازی ہونے کا دعویٰ، لیکن وجہ اس کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ محبت نہیں جیسے ہونی چاہیے تھی۔ علامہ اقبال نے فرمایا، کس قدر گران تم پر صبح کی بیداری ہے، کس قدر گران تم پر صبح کی بیداری ہے، ہم سے کہاں پیار ہے، نیند تمہیں پیاری ہے۔ اگر ہم سے پیار ہوتا تو نیند کو قربان کر کے اللہ کے سامنے آ پڑتے۔ تو اس طرح اللہ نے فرمایا کہ تو ذلیل یہاں سے نکل، تو کہنے لگا مجھے قبروں سے اٹھائے جانے تک مہلت دیجیے، اور پھر الزام اللہ کے سر رکھتا ہے ملعون، کہنے لگا آپ نے مجھے گمراہ کیا، اس لیے میں تیرے بندوں کے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا اور ان کو میں بہکاؤں گا، اور چار سمتوں سے بہکاؤں گا۔ چنانچہ کہنے لگا کہ میں ان کو بہکانے کے لیے ان کے سامنے سے، ان کے پیچھے سے، ان کے دائیں سے اور ان کے بائیں سے آؤں گا، اور تو ان میں سے اکثروں کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ عارفین نے یہاں پر ایک عجیب نکتہ لکھا ہے، شیطان ملعون نے کہا کہ میں آگے پیچھے سے دائیں بائیں سے آؤں گا، لیکن دو سائیڈ وہ بھول گیا، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا تو میرے بندوں کو بہکانے کے لیے آگے پیچھے دائیں بائیں سے آئے گا، تو جو بندے مجھے یاد کرتے ہیں، میرے راستے پر چلنا چاہتے ہیں، ان کو بچانے کے لیے میری رحمت اوپر سے اور نیچے سے آئے گی۔ یہی وجہ ہے قرآن نے فرمایا، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، بے شک اللہ کے نیک بندے وہ ہیں کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں تو فوراً چونک جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی معرفت قدرت نظر آتی، جس کی وجہ سے وہ گناہوں سے بچے رہتے ہیں، ورنہ شیطان تو بہکانے میں کوئی کسر نہیں رکھتا۔ اور اسی لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھنا چاہیے، خصوصاً ایسے مواقع پر جب کہ انسان کے دل میں گناہوں کے وسوسے آئے۔ ابھی کل ایک نوجوان مجھ سے کہنے لگے، شدت سے میرے دل میں وسوسہ آ رہا ہے کہ میں داڑھی کاٹ دوں، کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کی؟ جو بھی بات ان کو سمجھانی تھی سمجھائی، ایک تو کسی گناہ کا اثر ہوتا ہے جس کے وجہ سے کیفیت پیدا ہوتی ہے، یا پھر ماحول کا اثر ہے۔ پھر ان کو یہی دعا سکھلائی گئی کہ اس طرح کے وساوس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو اللہ کے پناہ میں دے دے، اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا کثرت سے ورد رکھے، جس کا مطلب یہ ہے کہ نیک کام کے کرنے کی طاقت اور گناہوں سے بچنے کی طاقت نہیں آتی سوائے اللہ تعالیٰ کے دینے سے، اور جب اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرماوے تو پھر شیطان ملعون بھی کچھ اثر نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو بھی عاجزی اختیار کرنے کے توفیق نصیب فرماوے، غرور، تکبر، فقر و مباہات اور اپنے آپ کو بڑا بننے سے اللہ حفاظت فرماوے۔
ایک بات اگر پیش نظر ہے تو آدمی کبھی غرور نہیں کرے گا۔ ایک بادشاہ نے ایک بزرگ کو بلایا، انہوں نے کہا کہ میرا تیرے پاس کیا کام ہے فقیر آدمی۔ پھر دوبارہ بھیجا، وہ نہیں گئے۔ تیسری مرتبہ ڈانٹا پٹکی پولیس کو بھیج کر منگایا اور کہا کہ تم جانتے نہیں میں کون ہوں۔ وہ اللہ والے سیدھے سادھے تو انہوں نے کہا کہ میں تجھ کو بھی جانتا ہوں، تیرے باپ دادا کو بھی جانتا ہوں، سب کو جانتا ہوں۔ پوچھا تیری حقیقت یہ ہے کہ تو ایک منی کا ناپاک اور گندا قطرہ اگر کپڑے پر لگ جاوے تو تین مرتبہ دھونے تک پاک نہیں ہوتا۔ تیری موجودہ حالت یہ ہے کہ پیٹ کے اندر غلاظت لے کر پھر رہا ہے، وہ تو اللہ نے اس کو چھپائے رکھا۔ ورنہ آپ دیکھیے بعض لوگ جب کسی مہلک بیماری کا شکار ہوتے ہیں، ہم نے بھی دیکھا جس میں پر کانٹے کھڑے ہوتے ہیں کہ کینسر کی بیماری لائق ہو گئی، پاکانے کی جگہ پر تکلیف شروع ہو گئی تو پیٹ کو چیر کر تھیلی باہر نکال کر لٹکائے گی۔ آپ دیکھیے کیسے نظر آتا ہے نظارہ۔ فرمایا تیری موجودہ حالت یہ ہے، اور جب قبر میں جائے گا تو تجھ کو کیڑے مکوڑے کھائیں گے۔ تو بادشاہ کو احساس ہو گیا اور اس نے ان سے معافی مانگی۔ اللہ تعالی ہمیں بھی عاجزی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور غرور سے محفوظ فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔